नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के एक नबी दुनिया में ऐसे भी तशरीफ लाए जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने 100 बरस के लिए वफात दे दी और 100 बरस बाद उनको दोबारा इस दुनिया में जिंदा फरमाया। आइए उन नबी का वाकया आपको सुनाते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपको अपने YouTube चैनल वॉइस ऑफ दीन में खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, ये वाकया हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम का है जो बनी इसराइल के एक नबी थे। वाकये की तफसील कुछ इस तरह की है कि जब बनी इसराइल की बदआमालियां बहुत ज्यादा बढ़ गईं तो इन पर खुदा की तरफ से ये अजाब आया कि बख्त नसर एक काफिर बादशाह ने बहुत बड़ी फौज के साथ बैतुल मुक़द्दस पर हमला कर दिया और शहर के 1 लाख बाशिंदों को कत्ल कर दिया और 1 लाख को मुल्क शाम में इधर उधर बखेर दिया और 1 लाख को गिरफ्तार करके लौंडी और गुलाम बना लिया। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी इन्हीं कैदियों में थे। इसके बाद इस काफिर बादशाह ने पूरे शहर बैतुल मुक़द्दस को तोड़ फोड़ कर मिस्मार कर दिया और बिल्कुल वीरान कर दिया। अच्छा, बख्त नसर कौन था उसके बारे में पहले आपको बताते हैं कि कौम अमालिका का एक लड़का, इनका एक बुत था नसर नाम का। इनके बुत के पास से लावारिस मिला। चूंकि इसके बाप का नाम मालूम नहीं था, इसलिए लोगों ने इसका नाम बख्त नसर यानी नसर का बेटा रख दिया। तो खुदा की शान ये हुई कि ये लड़का बड़ा होकर एक बादशाह की तरफ से सल्तनत का गवर्नर मुकर्रर कर दिया गया और फिर ये खुद दुनिया का बहुत बड़ा बादशाह बना। कुछ दिनों के बाद हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम जब किसी तरह बख्त नसर की कैद से रिहा हुए तो एक गधे पर सवार होकर अपने शहर बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुए। अपने शहर की वीरानी और बर्बादी देखकर इनका दिल भर आया और वो रो पड़े। चारों तरफ चक्कर लगाया मगर इन्हें किसी इंसान की शक्ल नजर नहीं आई। हाँ, ये देखा कि दरख्तों पर खूब ज्यादा फल आए हैं जो पककर तैयार हो चुके हैं, मगर कोई इन फलों को तोड़ने वाला नहीं। ये मंजर देखकर निहायत ही हसरत और अफसोस के साथ बेइख्तियार आपकी जबान से ये जुमला निकल पड़ा कि अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा, यानी इस शहर की ऐसी बर्बादी और वीरानी के बाद भला किस तरह अल्लाह तबारक व तआला फिर इसको आबाद करेगा। फिर आपने कुछ फल तोड़े, तनावुल फरमाए, अंगूरों को निचोड़कर इसका शीरा बनाकर नोश फरमाया। फिर बचे हुए फल को अपने झूले में डाल दिया और बचे हुए अंगूरों का शीरा अपने मुश्क में भर लिया और अपने गधे को एक मजबूत रस्सी से बांध दिया और फिर आप एक दरख्त के नीचे लेटकर सो गए और इसी नींद की हालत में आपकी वफात हो गई। और अल्लाह ताला ने दरिंदों, परिंदों, चरिंदों और जिन्नों, इंसान सब की आंखों से आपको ओझल कर दिया कि कोई आपको ना देख सका। यहां तक के 70 साल का जमाना गुजर गया। क्योंकि फारस के बादशाहों में से एक बादशाह अपने लश्कर के साथ बैतुल मुक़द्दस के इस वीराने में दाखिल हुआ और बहुत से लोगों को यहां लाकर बसाया और शहर को फिर से दोबारा आबाद कर दिया और बचे कुचे बनी इसराइल जो कि अतराफ और जवानिब में बिखरे हुए थे, सबको बुलाकर इस शहर में आबाद कर दिया और इन लोगों ने नई इमारतें बनाकर किस्म किस्म के बागात लगाकर इस शहर को पहले से ज्यादा खूबसूरत और बारौनक बना दिया। जब हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को पूरे 100 बरस वफात की हालत में हो गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको दोबारा जिंदा किया। तो आपने देखा कि आपका गधा मर चुका है और इसकी हड्डियां गल सड़कर इधर उधर बिखर पड़ी हैं, मगर थैले में रखे हुए फल और मुश्क में रखा हुआ अंगूर का शीरा बिल्कुल खराब नहीं हुआ। ना फलों में कोई तगय्युर और तब्दीली आई, ना शीरे में कोई बू या बदमज़गी पैदा हुई। और आपने ये भी देखा कि अब भी आपके सर और दाढ़ी के बाल काले हैं और आपकी उम्र वही 40 बरस है। आप हैरान होकर सोचो विचार में पड़े हुए थे कि आप पर वही उतरी और अल्लाह तबारक व तआला ने आपसे दरियाफ्त फरमाया, ए उज़ैर, आप कितने दिनों तक यहाँ सोए रहे? तो आपने ये ख्याल किया कि मैं सुबह को सोया था और अब असर का वक्त हो गया है। ये जवाब दिया कि मैं दिन भर या दिन भर से कुछ कम सोता रहा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहीं, ए उज़ैर, तुम पूरे 100 बरस तक यहाँ ठहरे रहे। अब तुम हमारी कुदरत का नजारा करने के लिए जरा अपने गधे को तो देखो।
اس کی ہڈیاں گل سڑ کر بکھر چکی ہیں، اور اپنے کھانے پینے کی چیزوں پر نظر ڈالو تو ان میں کوئی خرابی اور کوئی بگاڑ پیدا نہیں ہوا۔ پھر ارشاد فرمایا، اے عزیر، اب تم دیکھو کہ کس طرح ہم ان ہڈیوں کو اکٹھا کر کے ان پر گوشت پوست چڑھا کر اس گدھے کو زندہ کرتے ہیں۔ چنانچہ حضرت عزیر علیہ السلام نے دیکھا کہ اچانک بکھری ہوئی ہڈیوں میں حرکت پیدا ہوئی اور ایک دم تمام ہڈیاں جمع ہو کر اپنے جوڑ سے مل کر گدھے کا ڈھانچہ بن گیا، اور لمحہ بھر میں اس ڈھانچے پر گوشت چڑھ گیا اور گدھا زندہ ہو کر اپنی بولی بولنے لگا۔ یہ دیکھ کر حضرت عزیر علیہ السلام نے بلند آواز سے کہا، اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ میں خوب جانتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی سب کچھ کر سکتا ہے۔ حضرت عزیر علیہ السلام شہر کا دورہ فرماتے ہوئے اس جگہ پہنچے جہاں 100 برس پہلے آپ کا مکان تھا، تو نہ کسی نے آپ کو پہچانا نہ آپ نے کسی کو پہچانا۔ ہاں، البتہ یہ دیکھا کہ ایک بہت ہی بوڑھی اور اپاہج عورت مکان کے پاس بیٹھی ہے، جس نے اپنے بچپن میں حضرت عزیر علیہ السلام کو دیکھا ہے۔ آپ نے اس سے پوچھا کہ یہی عزیر کا مکان ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ جی ہاں۔ پھر بوڑھی نے کہا کہ عزیر کا کیا ذکر ہے؟ تو ان کو تو 100 برس ہو گئے، وہ بالکل ہی لاپتہ ہو چکے ہیں۔ یہ کہہ کر بڑھیا رونے لگی تو آپ نے فرمایا، اے بڑھیا، میں ہی عزیر ہوں۔ تو بڑھیا نے کہا، سبحان اللہ، آپ کیسے عزیر ہو سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، اے بڑھیا، مجھ کو اللہ تعالیٰ نے 100 برس مردہ رکھا، پھر مجھ کو زندہ فرما دیا اور میں اپنے گھر آ گیا ہوں۔ حضرت عزیر علیہ السلام تو ایسے باکمال تھے کہ ان کی ہر دعا مقبول ہوتی تھی۔ اگر آپ واقعی حضرت عزیر علیہ السلام ہیں تو میرے لیے دعا کر دیجئے کہ میری آنکھوں میں روشنی آ جائے اور میرا فالج اچھا ہو جائے۔ تو حضرت عزیر علیہ السلام نے دعا کر دی تو بڑھیا کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں اور اس کا فالج بھی اچھا ہو گیا۔ پھر اس نے غور سے دیکھا تو پہچان لیا اور بول اٹھی کہ میں شہادت دیتی ہوں کہ آپ یقیناً حضرت عزیر علیہ السلام ہی ہیں۔ پھر بڑھیا آپ کو لے کر بنی اسرائیل کے محلے میں گئی۔ اتفاق سے وہ سب لوگ ایک مجلس میں جمع تھے اور اسی مجلس میں آپ کا لڑکا بھی موجود تھا جو 118 برس کا ہو چکا تھا۔ جی ناظرین، حضرت عزیر علیہ السلام کا بیٹا اس وقت 118 برس کا تھا، اور اللہ کی قدرت دیکھی کہ حضرت عزیر علیہ السلام کی عمر اس وقت 40 برس تھی۔ چند پوتے بھی تھے جو سب بوڑھے ہو چکے تھے۔ بڑھیا نے مجلس میں شہادت دی اور اعلان کیا کہ اے لوگوں، بلا شبہ یہ حضرت عزیر علیہ السلام ہی ہیں، مگر کسی نے بڑھیا کی بات کو صحیح مانا ہی نہیں۔ اتنے میں ان کے لڑکے نے کہا کہ میرے باپ کے دونوں کندھوں کے درمیان ایک کالے رنگ کا مسا تھا جو چاند کی شکل کا تھا۔ چنانچہ آپ نے اپنا کرتا اتار کر دکھایا تو وہ مسا موجود تھا۔ پھر لوگوں نے کہا کہ حضرت عزیر علیہ السلام کو تو تورات زبانی یاد تھی، اگر آپ عزیر ہیں تو زبانی تورات پڑھ کر سنائیے۔ آپ نے بغیر کسی جھجک کے فوراً پوری تورات پڑھ کر سنا دی۔ بخت نصر بادشاہ نے بیت المقدس کو تباہ کرتے وقت 40,000 تورات کے عالموں کو چن چن کر قتل کر دیا تھا، اور تورات کی کوئی جلد بھی اس زمین پر باقی نہیں چھوڑی تھی۔ اب یہ سوال پیدا ہوا کہ حضرت عزیر نے تورات صحیح پڑھی ہے یا نہیں؟ تو ایک آدمی نے کہا کہ میں نے اپنے باپ سے سنا ہے کہ جس دن ہم لوگوں کو بخت نصر نے گرفتار کیا تھا، اس دن ایک ویرانے میں ایک انگور کی بیل کی جڑ میں توریت کی ایک جلد دفن کر دی گئی تھی۔ اگر تم لوگ میرے دادا کے انگور کی نشاندہی کر دو تو میں توریت کی ایک جلد برآمد کر دوں گا۔ تو پتہ چل جائے گا کہ حضرت عزیر نے جو توریت پڑھی ہے وہ صحیح ہے یا نہیں۔ چنانچہ لوگوں نے تلاش کر کے اور زمین کھود کر توریت کی جلد نکال لی تو وہ حرف بحرف حضرت عزیر کی زبانی یاد کی ہوئی توریت کے مطابق ہی تھی۔ غریب اور حیرت انگیز ماجرا دیکھ کر سب لوگوں نے ایک زبان ہو کر یہ کہنا شروع کر دیا کہ بے شک حضرت عزیر یہی ہیں اور یقیناً یہ خدا کے بیٹے ہیں۔ چنانچہ اسی دن سے یہ غلط اور مشرکانہ عقیدہ یہودیوں میں پھیل گیا کہ معاذ اللہ حضرت عزیر خدا کے بیٹے ہیں۔ چنانچہ آج تک دنیا بھر کے یہودی اسی باطل عقیدے پر جمے ہوئے ہیں کہ حضرت عزیر علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں۔ ناظرین، یہ واقعہ تھا حضرت عزیر علیہ السلام کا کہ کس طرح اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو 100 سال تک
وفات دے رکھی، پھر آپ کو زندہ فرما دیا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو مل سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔